بھارتی زیر انتظام کشمیر کے گاؤں زرہما کا قاضی فاروق احمد ہندوستان کی یومی آزادی 15 اگست 2014 کو لاپتہ ہونے کے بعد 21 اکتوبر 2014 کو اس کی سرقلم لاش جنگل سے برآمد ہوئی۔ میں ہوں پیر اظہر، یہ ہے قاضی فاروق احمد کے گھر کی حالت۔ پولیس نے کوئی تحقیقات ابھی تک کی یا نہیں؟ نہ کب تحقیقات، کچھ نہیں کی۔ آپ نے پولیس کے سامنے رپورٹ درج کروائی؟ اصل پہلے جب گھومے اصل پولیس کو اپلیکیشن دیتی ہے، سی جی اس طرح گھوم گیا، اس کوئی تحقیقات آج تو نہیں کی تھی۔ آج بھی اس کو 2 مہینے ہو گئے، مار گئے رہے، کوئی تحقیقات نہیں کی تھی۔ پھر وہ ملا، آج بھی بولتے ہیں ادھر ادھر، کوئی تحقیقات نہیں کر دے۔ اور مجھے 5 بجے میں نہ کر کھڑا، خدا ہی انصاف بھی نہ لوگوں کو نہیں، نہ پولیس کو، نہ کسی قانون کو۔ آپ کے بچے کتنے؟ 5 بچے۔ بڑے بچے کی عمر کیا؟ 12 سال۔ اور چھوٹے کی؟ چھوٹے کی 10 سال۔ 4 لڑکی ہیں، 1 لڑکا ہے۔ جو چھوٹی لڑکی ہیں، جو آپ کی گود میں یہ لڑکی ہیں، اس کی عمر کیا ہے؟ اس کی 2 مہینے۔ 2 مہینے مطلب کہ جب آپ کی شوہر کو مار ڈالا گیا کہ اسی دوران یہ پیدا ہوئی ہے؟ جس دن اس کی ڈیڈ باڈی ملی نا، اس کے دوسرے دن یہ پیدا ہوئی۔ مجھے کون ہے وہ؟ پاپا۔ کون ہے؟ پاپا۔ تو مجھے اسکول میں ڈانٹ پڑتی ہے، میرے پاس کاپی اور پین نہیں ہوتا۔ آپ کے پاس کاپی اور پین کیوں نہیں ہوتے؟ مجھے ڈیڈی نہیں ہے۔ مجھ کو بڑا افسوس ہے، مڑے غریب بچے ہم کھڑ کے مار دیں، لہٰذا یہ گل ہے جی، مڑے غریب بچوں کو کیا مار دیں؟ دشت گر بے گناہ مار دیں، اصل میں کون غلطی ہے؟ یا غلطی ہے سنگو دسن تو ٹھیک ہے، کدے غلط نہ آسی تو مڑے بچوں کیوں مار دیں؟ مڑے بچے کی کھا دیں؟ گھر والا بھی مڑا ماریا، یہ جتنے بچے نو کون پالسی؟ یہ بھی مارے سر۔ اور آپ کے شوہر ہو، ان کا قتل کب ہوا؟ ہاں، ان کا قتل 90 بھی کیتے، انہیں دہشت گرہ مارے۔ اچھا، انہیں دہشت گرہ مارے، وہ بھی نکی نکی یتیم رے میں پالے، جوان کیتے، آج میں بے اندے کرا لے۔ آج اس وقت ابھی بھی چاک کھڑ کر راتوں رات مارنے، کون پارٹی ہے، کیا مار دی ہے؟ بنا کیا مار دی ہمارے بچوں کو؟ تو میں نے پولیس کو کل بھی بتایا کہ آپ شاید ناکام ہو گئے ہو اس کیس میں، تو آپ اس کی تحقیقات نہیں کر سکتے، چونکہ اسی طرح سے 1991 میں میرے والد مفتی محمد اسرائیل صاحب کا معاملہ ہوا، وہ گھر سے لاپتہ ہو گئے اور تقریباً 6-1 سال کے بعد اس کی لاش کے بعد 6 مہینے کے بعد اس کی لاش کے بارے میں ہمیں خبر ملی۔ یہ سب واقعے ڈسٹربڈ ایریاز ایکٹ اور آرمر فورس اسپیشل پاورز ایکٹ کے سائے میں ہو رہے ہیں۔ میں انسانی حقوق کی تنظیموں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھارتی حکومت پر دباؤ ڈال کر ان قوانین کو ہٹا لیں، تاکہ قاضی فاروق احمد کے لواحقین کے ساتھ ساتھ دوسرے اسرزدہ لوگوں کو انصاف ملنے کا موقع فراہم کیا جائے۔ میں ہوں پیر اظہر، زرہما کپوارہ کشمیر سے، انڈیا انہرڈ کے لیے۔